سیاد میں پانی گرم دینا ہے ٹھنڈا نہیں مگدا میں کھانا نہیں دینا میں جو نہیں یاد ہے جو میں بکھا بابا کوشن شاہ جی اللہ پترہ مجھم کی کرے آتے کریم ہویا میں دعا دے میرے زیو اللہ آئے کر کرو والا لے آتے کیوں لوے لائے سیاد آتے گھر وے لائے کانا مار کے آتے تیرے کو گھر سیاد آتے او گھر سارے شامل ہو سو میں جملہ شہادت پڑھ کے تابوت صلی شاہ سارے ہلو باہر کھلو تے بیٹھے جتنے آیا دار ماتا میں شامل ہو حرامی دشمن آئی چاچا تانا مارے اس گھر کے ول کرے لے سیدہ دے اولاد نو ملن ویلا تانا مار کیا دے تیری اولاد یہ سیدہ دے اٹھارہ دھیوں امی پتار آدھے دھیوں پردہ دار حسنی اللہ
ہاتھ نہ جوڑ میں اماموں کے تیرا شکریہ ادا کرنا یا سارے سر سے ماتم تو پھر سدے ہو